السلام علیکم جی، آپ کا نام، پروفیشن اور جس علاقے سے ہیں؟ میرا نام انصر اشرف اور میں کراچی کی رہنے والی ہوں. میرا جو محکمہ ہے وہ کراچی ہے اور میں شادی ہو کے میں لاہور آئی ہوں اور 44 ایئر سے لاہور میں. کے کے ٹی ٹریٹمنٹ جو ہے اس کے بارے میں وہ کون سی تین چیزیں جو آپ نے باقی ٹریٹمنٹ سے بہت فرق پائی ہیں؟ میں نے کے کے ٹی والوں میں جتنی بھی ان کی چیزیں ہیں ماشاء اللہ سب سے بہتر پائی اور ان کے ڈاکٹروں کو بھی بہت اچھا پایا ان کے سارے عملے کو. اور یہ کے کے ٹی ٹریٹمنٹ یا کے کے ٹی جو یہ ادارہ ہے اس کو آپ کسی اور کو اس کے بارے میں کیوں بتانا چاہیں گے؟ اسی لیے کہ مجھے اللہ پاک نے 40 سال بعد میرے رب نے مجھے یہاں شفا دی ہے تو میں اسی لیے سب کو کہوں گی کہ آپ بھی وہاں جائیں. یہاں کے ڈاکٹرز کس طرح کے لگے ہیں؟ ڈاکٹر جو اگلے ہاسپٹلوں میں بھی ہیں ظاہر ہے ان کا اخلاق بھی بہت اچھا ہے, وہ بہت اچھے ہیں, مگر یہاں کے جو ہیں نا یہ تو گریڈ ہے. آپ سرجری کو ترجیح دیں گی یا پھر کے کے ٹی ٹریٹمنٹ کو؟ میں تو سرجری کو بالکل ترجیح نہیں دوں گی, میں تو کے کے ٹی کو دوں گی. جو تکلیف کے بغیر ہی کے کے ٹی ہو جاتا ہے, سرجری میں تو پھر اور بھی بہت تکلیفیں ہیں. کے کے ٹی نے آپ کی زندگی کس طرح سے بدلی ہے؟ بس کے کے ٹی میں بتایا میرے ہسبینڈ نے کہ بچی ہماری جنگ میں آیا تو وہ لے کے آئی, تو ہم لوگ جب آئے یہاں تو انہوں نے ہمیں فری دیکھا. ڈاکٹر پتہ نہیں غزل تھی, نام نہیں پوچھا. پھر اس وقت آپ کے 2 مہینے ہوئے تھے کے کے ٹی کو شروع ہوئے ہوئے, تو پھر ہم بیرون ملک چلے گئے. پھر ہم جب 1 سال بعد آئے تو پھر ہم علاج کے لیے آ گئے. اور اصل بات یہ تھی کہ جب یہ سعودیہ گئی تو یہ تقریر میں مبتلا تھی. میں منسٹری آف ڈیفینس ایویشن میں ایئرپورٹ پر کام کرتا, کافی فیسلٹی تھی فری مطلب ٹریٹمنٹ کا, تو بڑے اچھے ڈاکٹروں نے ان کا علاج کیا. کچھ تھوڑا بہت فائدہ ہوتا رہا اور کچھ مطلب ہے کام ہمارا چلتا رہا, لیکن کئی دفعہ پھر تکلیف بڑھتی بھی نہیں. پاکستانی ڈاکٹر بھی ریپوٹیشن پہ جو کرنل بریگیڈیئر ڈاکٹر جاتے تھے, 2-3 نے تو کرنل ناصر صاحب تھے, انہوں نے ان کا بڑا اچھا ٹریٹمنٹ کیا اور انہیں بڑی مطلب ہے فائدہ پہنچا, لیکن دوائیوں کی وجہ سے انہیں تکلیف ہوتی تھی, پھر یہ اتنا چل نہیں سکتی تھی. گھریلو حالات بھی متاثر ہوتے رہے, مطلب ہے گھر کا کام وغیرہ, ایش ہمارے پاس بڑی سہولتیں بہت تھیں, لیکن اس کے باوجود ہمیں وہاں یہ انہیں ڈبے کی شکایت ہو گئی, لیکن اس پر تو انہوں نے قابو پا لیا اور انہوں نے کہا جب آپ پاکستان جایا کریں گے تو یہ تکلیف نہیں ہوگی, جب آپ لاہور چلے جائیں گے تو کچھ مدت کے بعد یہ چلے جائیں گے, اور واقعی ایسا ہی ہوا. ادھر سے ہم نے آرتھوپیتھک ڈاکٹر کے کئی جگہ سے علاج کیا اور یہ لائے بھی ہیں وہاں, مطلب وہ اپنا کون سا ہاسپیٹل تھا اس میں تھا جاوید اکرم کمپلیکس علی روڈ, ڈاکٹر شہزاد فاروق سے میں نے علاج کروایا ہے, وہ میں ان کی لے کے آئی ہوں بائی بھی, اور اس سے نا ہمیں تکلیف بہت پہنچی. یعنی وہ کچھ ہارمونس وغیرہ داخل کرتے تھے تو جو اس کا جو ریئیکشن تھا نا وہ بڑا پین فل تھا, بہت ہی تکلیف. ہزاروں پاکستانی جس تکلیف میں گزر رہے ہیں ان کو آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ بس ہم تو یہی چاہیں گے کہ اللہ پاک انہیں بھی صحت دے, اور ہمیں تو کوئی ملے گا تو ہمیں سے تو ہمیں تو پوچھے گا کہ میں اس تکلیف میں مبتلا ہوں, تو ہم انہیں ضرور کہیں گے کہ ادھر ادھر ڈاکٹروں کے پاس جانے کے آپ کے ٹی چلے جائیں. بہت بہت شکریہ جی.